ताहयात नाअहली केस खत्म। सुप्रीम कोर्ट का फैसला क्या दायमी फैसला साबित हो गया? किचन से थोड़ी देर पहले वो जमात अवाम को किस तरह कन्विंस करेगी कि इनका निशान कौन सा है, क्योंकि बाज लोग तो सिर्फ निशान देख कर ही वोट देते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ऑस्ट्रेलिया से मैं हूँ आपकी होस्ट अमरीन शाहिद। ताहयात नाअहली केस खत्म और नवाज शरीफ की राह से आखिरी रुकावट भी जो है इसको हटा दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला क्या दायमी फैसला साबित हो गया? क्या इससे गैर यकीनी की जो बात है वो खत्म हो जाएगी या इलेक्शन होंगे पाकिस्तान में? ये एक सवालिया निशान है। ताहयात नाअहली खत्म, पाकिस्तानी सियासत में बड़ी पेशरफ। इसके असरात पाकिस्तान में क्या होंगे कि हम आइंदा आने वाले दिनों में देख लेंगे। क्या आज नवाज शरीफ जो है वो सरगर्म हो जाएंगे इलेक्शन की तैयारी दिखाने में और जलसे और जुलूसों में खूब शोर गुल मचना शुरू हो जाएगा? ये जो फैसला आया है जिसमें कहा गया है जो नाअहली है वो सिर्फ 5 साल तक है, इससे तो लगता है सिर्फ एक इलेक्शन की कुर्बानी किसी भी सियासतदान ने देनी है, यानी 5 साल के लिए। इस खेल में सिर्फ पाकिस्तान और इसके अवाम का नुकसान है। जब भी किसी हुकूमत ने या पार्लियामेंट में कोई काम किया या कोई आइन पास किया या कोई एक्ट पास किया जिसमें सिर्फ और सिर्फ उन्होंने अपने फायदे को इस्तेमाल देखा है, या आइन में अगर कोई तब्दीली लेके आए वो भी सिर्फ अपने मुफाद के लिए, तो ये पाकिस्तान और इसकी अवाम के साथ ज्यादती है। और मेरे ख्याल में ये बहुत तकलीफ दे बात है। अदालत में आज ये कहा गया कि बड़े बड़े मुकदमात जो हैं जिस तरह कत्ल और गद्दारी वगैरह में भी ताहयात नाअहली नहीं है, तो फिर इसमें जो है वो ताहयात नाअहली क्यों? वो कहते हैं ना, अक्ले महवे तमाशा है लबे बाम अभी। इस फैसले के बाद शहबाज शरीफ ने अपनी ट्वीट में कहा है कि आज सुप्रीम कोर्ट के तारीखी फैसले के बाद आइन की मनपसंद तशरीह के जरिए नवाज शरीफ की ताहयात नाअहली की घिनौनी साजिश मुकम्मल तौर पर दम तोड़ चुकी है। मैं दिल की गहराइयों से अपने भाई और कायद को मुबारकबाद पेश करता हूँ। कायद नवाज शरीफ के इंतखाबात में हिस्सा लेने और मुल्क को कौम को बहरानों से निकालने की पुख्ता अज़म की राह में अब कोई कानूनी रुकावट बाकी नहीं रही है। इंशाअल्लाह हम सब मिलकर भरपूर अंदाज में नवाज शरीफ की इंतखाबी मुहिम चलाएंगे और अल्लाह ताला के फजलो करम से अगर नवाज शरीफ को दोबारा मौका मिला तो तरक्की और खुशहाली का सफर फिर से शुरू होगा। आमीन। अल्लाह करे ऐसा बिल्कुल हो। आप बिल्कुल ठीक रहे हैं, हम तो खुद इस मामले में आपके साथ हैं। अगर नवाज शरीफ साहब हमारे मुल्क को कौम के लिए बेहतर है और हमारे पाकिस्तान को तरक्की की राह पर गामजन कर सकते हैं तो हम सब भी इनके लिए दुआगो हैं। लेकिन अगर वो पाकिस्तान के लिए बेहतर नहीं, सिर्फ अपने मुफाद के बारे में सोचेंगे और अपने खानदान के बारे में सोचेंगे तो फिर हमें जरूर इनसे इख्तिलाफ राय होगा। और ये शायद हम सबका हक है, जो भी हमारे मुल्क के लिए गलत काम करे या उसको गलत निगाह से देखे, हम इसके इख्तिलाफ राय करें और अपनी राय का इजहार करें। जवाहिद लतीफ ने भी कल अपने ट्वीट में कहा है कि नवाज शरीफ को वजीर आजम बनने का शौक नहीं है, वो कौम को इस हालत में देख कर तकलीफ में है, रियासत और कौम और आइन के लिए कुछ करना चाहते हैं। अंदाजा लगाएं मियां साहब को पाकिस्तान से कितनी मोहब्बत है। शायद ये हकीकत में नवाज शरीफ को पाकिस्तान से इतनी ही मोहब्बत हो जिस तरह से जावेद लतीफ साहब कह रहे हैं। हमाद अजहर साहब ने भी कहा है कल अपने ट्वीट में कि जिन पर झूठे पर्चे और सिर्फ इल्जाम है वो इलेक्शन नहीं लड़ सकते, लेकिन जो सजा याफ्ता है और आला तरीन अदालत से नाअहल करार पाए वो लाडले इलेक्शन के लिए अहल करार है। वाह, ऐसा तो फिर होना था। दूसरी तरफ इंसदादे जो दहशतगर्दी की अदालत में बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान की GHQ पे जो केस में गिरफ्तारी डाल दी गई है और जेल हुकाम की इमरान खान को अदालत में पेशी करने से माजरत की है और बानी PTI को वीडियो लिंक के जरिए पेश किया गया है। दरअसल ये इस वजह से गिरफ्तारी डाली गई है कि कुछ लोग यही जो तज्जिया कर रहे हैं वो तज्जिया कर रहे हैं कि 15 जनवरी तक अगर सारे जो इमरान खान के खिलाफ जो केसेस थे अगर उनके फैसले हो जाते और वो क्लियर हो जाते तो वो शायद इलेक्शन लड़ सकते। लेकिन अब उन्होंने GHQ वाले हमला केस में गिरफ्तारी डालकर इनको मजीद तवालत दे दी है इस केस को। इन सारी बातों से तो यही लग रहा है इमरान खान 8 फरवरी वाले इंतखाबात अगर हुए तो वो शायद इसमें हिस्सा ना ले सके। अनवर लोधी ने अपने ट्वीट में कहा है कोई मुकदमा रह तो नहीं गया
کیونکہ یہ بھی ممکن ہے کہ عمران خان میں جیل سے اکانومسٹ کا مضمون اسمگل کرنے یا جیل رولز کے خلاف ورزی کا مقدمہ ہی بنا دے، کیونکہ کچھ حلقے یہ بات کر رہے ہیں کہ عمران خان نے نہیں لکھا، لیکن یہ بات درست ہے کہ یہ عمران خان نے لکھا، کیونکہ آج سے پہلے بھی بہت سے سیاستدانوں میں، نہ صرف پاکستان میں بیرونی دنیا میں بھی لوگوں نے جیل کے اندر رہ کر کتابیں لکھی ہیں اور خطوط بھی لکھی ہیں، لیکن اس بات کو میرا نہیں خیال کہ اتنا بڑا ایشو بنا لینا چاہیے جتنا کہ ان لوگوں نے بنا لیا ہے۔ علی محمد خان نے وسیم بدامی کے پروگرام میں کل کہا ہے جو سینیٹر بھی اس دن جو انتخابات میں تاخیر کی قرارداد کے وقت سینٹ میں موجود تھے وہ اس معاملے میں برابر کے شریک تھے، چاہے ان کا تعلق کسی بھی پارٹی سے ہو، چاہے وہ نون لیگ سے ہو، پیپلز پارٹی سے ہو یا ہماری جماعت سے ہو۔ اس سینیٹر کو سوچنا چاہیے تھا کہ ملک اور قوم کے لیے کیا ضروری ہے۔ اگر ہمارا کوئی سینیٹر بھی وہاں موجود تھا تو انہیں یہ سوچنا چاہیے تھا کہ ان کا لیڈر کہاں پڑا ہوا ہے اور وہ یہاں پر کیا کر رہے ہیں۔ غریدہ فاروقی نے اپنے کالم میں لکھا ہے معاشرے میں سوال، تنقید، اختلاف رائے کی گنجائش ختم ہو رہی ہے۔ آمرانہ دور میں غلیل کے بل پر دلیل کی گنجائش کو ختم کیا گیا ہے۔ اب مقبولیت معقولیت کو کھا گئی ہے اور سوال کی گنجائش نہ ہونے کے برابر ہے، جبکہ برداشت کا جو دامن ہے وہ تنگ پڑ چکا ہے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ ہمارے حالات کہاں جا رہے ہیں۔ اعتزاز حسین نے بھی اپنی ٹویٹ میں کل کہا ہے کہ الیکشن اگر بلے کے بغیر ہوا تو الیکشن کا کالعدم ہوگا۔ نشان واپس لینے کی کاروائی سرے سے غلط ہے۔ بلے کا نشان کا کیس تھا تاحیات نااہلی والے کیس سے بڑا ہے، کیونکہ تاحیات نااہلی والا کیس صرف 6 لوگوں کے لیے تھا، بلکہ بالکل ٹھیک ہے انہوں نے کیونکہ اگر بلے کا نشان کسی پارٹی سے لے لیا جائے، یہ کوئی بھی نشان کسی پارٹی، تو وہ اس کے ساتھ زیادتی ہوگی۔ الیکشن سے تھوڑی دیر پہلے وہ جماعت عوام کو کس طرح کنوینس کرے گی کہ ان کا نشان کون سا ہے، کیونکہ بعض لوگ تو صرف نشان دیکھ کر ہی ووٹ دیتے ہیں۔ میرے خیال میں تو لوگ آج بھی صرف نشان دیکھتے ہیں اور ان کو یہ نہیں پتا ہو کہ امیدوار کون سا کھڑا ہے، ان کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے۔ شاید یہی ہماری کمزوری ہے جس کی وجہ سے ہم اتنا نیچے چلے گئے ہیں۔ ان کو صرف یہ پتا ہو کہ ہماری پارٹی کا نشان کون سا ہے، اور میرے خیال میں 80% شاید اس سے بھی زیادہ جو لوگ ہیں وہ اس بات پر یقین کرتے ہو۔ جہاں سے بہت سی خبریں پاکستان تحریک انصاف کے کاغذات نامزدگی کے منظور ہونے کی آ رہی ہیں، ان میں ریحانہ ڈار جو عثمان ڈار کی والدہ، ان کے کاغذات نامزدگی بھی منظور کر لیے گئے ہیں اور وہ الیکشن لڑنے کے لیے ان کو اہل قرار دے دیا گیا ہے۔ لیکن دوسری طرف ساتھ ہی جو اثاثے چھپانے کا الزام درست ثابت کرنے پر پرویز الہی اور ان کی اہلیہ کے کاغذات نامزدگی کو مسترد کر دیا گیا ہے اور ان کو الیکشن لڑنے کے لیے نااہل قرار دے دیا گیا ہے۔ کل بلاول بھٹو زرداری نے بھی اپنے انٹرویو میں کہا کہ جس طرح نواز شریف کا چہرہ اترا ہوا ہے، لگ نہیں رہا کہ وہ اگلے وزیر اعظم ہوں گے۔ جیسے کہ آپ کو پتا ہے کل سے برطانوی سفارت خانے کی نواز شریف کے ساتھ کچھ ملاقاتیں ہیں اور امریکہ کے سفیر کی بلاول زرداری کے ساتھ ملاقاتیں جاری تھیں۔ تو جنگ اخبار میں آج اس نے ایک خبر لگائی ہے جنہوں نے کہا ہے کہ ان لوگوں نے اس بات پر زور دیا ہے کہ انتخابات میں سب کی شمولیت پر زور دیا گیا ہے۔ تو اس سے کیا مراد ہے؟ نواز شریف صاحب بھی اہل ہو گئے الیکشن لڑنے کے لیے، بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی، مولانا فضل الرحمان بھی، اور باقی سب جماعتوں کے جو لیڈران ہیں وہ الیکشن لڑنے کے لیے اہل ہے۔ تو کس پر زور دیا گیا ہے؟ سب کی شمولیت پر ظاہر ہے، تو وہ عمران خان کے حوالے سے بات کر رہے ہیں کہ سب کی شمولیت کو آپ اس میں بنائیں کہ یہ ضرور یقیناً بنائیں۔ تو اب دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ دوسرا وہ اس بات پر زور دے رہے ہیں کہ الیکشن کروائیں، 8 فروری کو ضرور کروائیں۔ ہاں، حمید میر نے بھی کل بتایا ہے کہ سپریم کورٹ کے اکثر فیصلے کہاں سے آتے ہیں بچے کو پتا ہے۔ نواز شریف کے بارے میں بھی کیا فیصلہ آنا تھا یہ سب کو پتا تھا۔ انہوں نے ہر قیمت میں، ہر صورت میں نواز شریف کو الیکشن کے لیے اہل قرار کرنا تھا۔ آج تمام نگاہیں پشاور ہائی کورٹ کی طرف تحریک پر لگی ہوئی ہیں کہ تحریک انصاف کی قسمت کا فیصلہ کیا ہوگا۔ کیا عدالت جو بلہ ہے اس کا نشان جو ہے وہ واپس کر پائے گی، اور اگر بلہ واپس آ گیا تو پھر نواز شریف کا کیا ہوگا؟ تحریک انصاف نے سپریم کورٹ میں بھی ایک درخواست ڈال رکھی ہے جو 11 جنوری کو لگے گی، لیکن آج کے پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کو بہت اہمیت کی نظر سے دیکھا جا رہا ہے، کیونکہ اگر یہ فیصلہ پاکستان تحریک انصاف کے حق میں آتا ہے تو پھر سپریم کورٹ کا بھی فیصلہ اس کے حق میں ہی آئے گا۔ اللہ تعالیٰ پاکستان پہ اپنی رحمت کا سایہ قائم رکھے۔ اس دعا کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔